बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ताहिर ढंडसा और आप देख रहे हैं TD डिजिटल। बाज़ मामलात ऐसे होते हैं जिसमें इंसान ये प्रेफर करता है कि ख़ामोश रहे, लेकिन एक स्टेज पे आके उसको ये फ़ील होता है कि कम अज़ कम एक, जिसे कहते हैं ना, एक आवाज़ बुलंद करने की बात नहीं, एक एविडेंस के तौर के ऊपर या कोई बात कर देनी चाहिए। शायद इस नकार खाने में एक बिल्कुल स्लो वॉइस भी जो है उससे भी शायद कोई फ़र्क पड़ सके, लेकिन अगर ना भी फ़र्क पड़े तो एक स्टेज पे आके सरकमस्टेंसेस कई दफ़ा इतने कंपेलिंग हो जाते हैं कि आप चाहते हैं कि आप को वो हक़ाइक़ जिनका इल्म ज़ाती तौर पे है वो आप पब्लिक में लाएं ताकि कोई जस्टिस किसी हद तक प्रिवेल कर सके या हालात ज़्यादा क्लैरिटी से देखे जा सके। और वो मामला है आसमा शिराज़ी वाला, जिसके ऊपर गुज़िश्ता कुछ देर से बहुत बातें हो रही हैं और इट्स वेरी सैड एज़ वेल। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इमरान ख़ान एक अच्छे लीडर हैं और उन्हें रहना चाहिए, और उन्होंने मुल्क के लिए सर्विसेज दिए हैं, और प्रोपेगेंडा जो उनके ख़िलाफ़ महंगाई और बाकी चीज़ों का, गवर्नेंस उनकी जैसी भी हो, बहुत सी चीज़ें जो हैं उनके ख़िलाफ़ वो गलत भी हैं। तो इसलिए वो कहते हैं ना कि फोर वार्नड इज़ फोर आर्म्ड, कि जिसको आपने पहले से वार्न कर दिया उसे आपने आर्म कर दिया। तो मैं ये चाहता हूँ कि मैं एक ऐसी चीज़ नोटिस में लाऊं ताकि पॉलिसी को गलती होने से पहले किसी हद तक उससे बचा जा सके। मैं आसमा शिराज़ी को कोई 20 साल से ज़्यादा से जानता हूँ। जब 6-7 साल मैं प्रिंट में काम कर चुका, न्यूज़ और बिज़नेस रिकॉर्डर, मुस्लिम वगैरह और डॉन के लिए भी, तो मैंने PTV ज्वाइन कर लिया, और आसमा शिराज़ी ने भी वहाँ पे हमारे साथ PTV ज्वाइन किया। और मेरा ख़्याल है ये पहली दूसरी शायद उनकी नौकरी होगी या जॉब होगी, वहाँ पे मेरी पहली मुलाकात हुई। उस 1-2 साल जो मेरे PTV के थे, उस दौरान कई दफ़ा ऐसे हुआ कि मुझे किसी प्रोड्यूसर ने कहा कि ये किसी बिज़नेस के टॉपिक पे कोई स्टोरी करना चाहती हैं, तो इनको कुछ पूछना चाहती हैं, थोड़ा बताएं। एक मुझे अभी तक याद है कि टैपी की जो पाइपलाइन है जो तुर्कमेनिस्तान से आनी थी, जो अभी तक नहीं आई, इस पे मैंने मुस्लिम के ज़माने में बड़ा काम किया था। तालिबान को उस वक़्त यूनिकॉल फ़ंड किया करती थी और अफ़गानिस्तान में, ताकि पाइपलाइन के रास्ते को सिक्योर किया जाए, और रास्ते में इन्होंने कम्युनिटी सेंटर भी बनाए सारे। वो एक कंसोशियम था, सेंट गैस कंसोशियम, जिसके अंदर डेल्टा ऑयल सऊदी अरब की और वो सारी वेस्टर्न कंपनीज़ थी। तो मेरी यूनिकॉल के बिल्कुल जो टॉप के लोग थे, वो जब आते थे मिलते थे, उनसे रब्ता, तो मैंने इनको कुछ चीज़ें बताई, और इन्होंने जब स्टोरी की तो मैंने वो देखा कि बड़ी अच्छी स्टोरी थी। तो मैंने रियलाइज़ किया कि ये वो लड़की है जो मेहनत करना चाहती है और मेहनत के ज़रिए आगे आना चाहती है, और मुझे आइडिया था कि आगे जाके शायद इसका एक अच्छा फ्यूचर होगा, और वो हुआ भी बाद में। तो उस वक्त जब इनका जो अब मियाँ है मुदस्सिर, वो भी वहीं था, और अब ज़ाहिर है फैमिली है और मुदस्सिर मियाँ और चल रहा है। जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि इस दौरान मुझे इस चीज़ का इल्म है कि एक ऐसी खातून जिसने बड़ी मेहनत से की, जो कि कोई बहुत बड़े फैमिली बैकड्रॉप से नहीं थी, मेहनत से अर्न किया, एक सोसाइटी में जो भी किया, स्टेटस या व्हाटएवर, उसने एक अच्छी ज़िंदगी भी मेंटेन की। PTV के दौरान मेरी अपनी शादी भी हुई, और शादी के साथ ही मेरी वालदा की डेथ हो गई, जिससे बड़ा डिस्ट्रेस था। तो मैंने अपनी बीवी को एक दिन कहा कि PTV चलते हैं ताकि लोगों से मिलें जुलें, और जिन लोगों से, ख़ास तौर पे ख़वातीन से मैंने अपनी बीवी की मुलाकात करानी पसंद की, उसमें आसमा भी थी, और मैंने मुलाकात करवाई कि ये है। मुझे अभी तक याद है कि जो नीचे वाला कॉरिडोर है, उस ज़माने में न्यूज़ रूम जो है वो चागी एडिटोरियम होता था, फिर ऊपर चला गया, फिर दोबारा वो PTV ने वहीं बना लिए। तो ये मेरी राय थी, और ये राय मेरी अभी तक कायम है, क्योंकि अभी तक वही मुदस्सिर है और बाल बच्चे हैं। तो जो हिजाब में लिपटी हुई, और आगे वो मैं लफ्ज़ नहीं बोलना चाहता, वो कहा जाता है सोशल मीडिया पे, वो ना सिर्फ़ एक गाली है बल्कि झूठ भी है। ये मुझे ज़ाती तौर पे इस चीज़ का इल्म है।
پھر اس کے علاوہ گزشتہ 10-15 سال سے تو بہت اچھی سیلری ہے ایز اے اینکر شی از ورکنگ, اور بار کے بھی کچھ اسٹرنگز وغیرہ یہ وہ, تو پیسے جمع کر کے انہیں پول کر کے پکڑ کے پراپرٹی بنائی جا سکتی ہے. کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہے. بہرحال ہم اس پہ بات نہیں کرتے کیونکہ ہمیں معلوم نہیں ہے, یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے. تیسری بات جو ہے, ہاں نون لیگ کی کئی دفعہ مجھے لگتا ہے کہ وہ فیور کر رہی ہیں. یہ ایڈیٹوریل جو ججمنٹ ہے اس میں یہ میں نے دیکھا کئی دفعہ ویکنس کی حد تک. لیکن ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہاں سے پیسے پکڑے ہوئے ہیں یا شی ورکس فار دیم یا آل. ہو سکتا ہے جینون. اب یہ جو اتنا پنجاب میں ووٹر ہے کہ جی ووٹ کو ہم بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو, اور ووٹ سے ہو کے یا جو سیالکوٹ میں الیکشن آ رہی, ہم سب کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ملے ہوئے پیسے پکڑے ہوئے. لوگوں نے پیسے نہیں پکڑے ہوئے, تو جینون ہو سکتا ہے. تیسری بات یہ ہے جس کے بعد اب یہ ہے کہ اگر یہ ہے بھی تو یہ جرم ایسا تو نہیں ہے کہ کسی بھی جرم کی سزا جو ہے وہ پرپورشنیٹ ہوتی ہے. کہ کسی نے کئی دفعہ گاڑی آپ کی لگ جاتی ہے تو 100 روپے کا نقصان ہو جاتا ہے آپ کا, کوئی رنگ اتر, یا 1000 روپے کا, تو آپ اگلے نیچے اتر کے اگلے کی گاڑی کو پٹرول چھڑک کے آگ لگا دیتے ہیں, یا اسے گولی مارتے ہیں, یا اسے پیٹنا شروع کر دیتے ہیں. 1000 دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی گاڑی چھوٹی موٹی ٹچ ہو جاتی ہے اور آپ سلام کر کے خوش, یار ٹھیک ہے, آپ اگلے بھی آپ سے بات ہی نہیں کرتے. تو یہ پرپورشنیٹ رسپانس بھی نہیں ہے. چوتھی بات, ایک اور بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر سڑک کے کنارے بیٹھ کے بھیک مانگنا شروع کر دے کوئی, میں یہ اسی خاتون کی بات کر رہا ہوں, تو روٹی تو مل جائے گی. پھر اتنے پاپڑ کیوں بیلے جاتے ہیں؟ پاپڑ بیلے جاتے ہیں کہ عزت کی روٹی ملے اور سوسائٹی میں عزت ہو. جب آپ نے اگلے کی عزت پہ ہی حملہ کر دیا تو اس سے تو آپ نے اس کی زندگی چھیننے کی کوشش کی نا ایک دفعہ پوری کرنے کے لیے. تو جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک پرپورشنیٹ رسپانس بھی نہیں ہے اختلاف پہ. دوسرا یہ ہے کہ فیکچولی 2-3 باتیں جن کو میں اب دہرانا نہیں چاہتا, وہ فیکچولی مجھے ذاتی طور پہ جس حد تک میں جانتا ہوں, جس حد تک میری ملاقات ہے, بہت زیادہ نہیں رہی بعد میں اپنے لائف میں مصروف اور سارا, تو اس حد تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیکچولی انکریکٹ بھی ہیں باتیں جو کرنے کے لیے. تو اس لیے میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ حکومت والی سائڈ پہ کہ اس کو, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس سے ریورس کر دیں پالیسی, اس کو چھوڑ دیں, اس میں کچھ بھی نہیں ہے. اٹ واز اے مسٹیک. اس سے کچھ گین بھی نہیں کیا پارٹی نے, اس سے کوئی جو اوپینین ڈسینٹ کا تھا وہ کوئی گیگ بھی نہیں ہوا زیادہ کرنے کے لیے, اس سے کوئی پولیٹیکل فائدہ نہیں ہوا. ہاں ڈس ایڈوانٹیج بہت زیادہ اس سے ہوئے. دوسری بات یہ ہے کہ میں 1-2 باتیں جو ہے وہ آسما کو بھی کہنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ وہ جو آخری 3-4 جملے آپ نے لکھے تھے وہ ایڈیٹوریل جو میرٹ کا جو ہم کہتے ہیں ساری عمر بات کرتے ہیں معیار جو ہے اس سے بہت گرے ہوئے تھے. وہ کوئی اتنی اچھی صحافت نہیں تھی. 3-4 جو آخری جملے تھے, کیونکہ آپ کے پاس بھی کوئی ثبوت نہیں تھا ان باتوں کا جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا, اور پھر صرف اشارہ نہیں, اس میں طنز اور سیٹائر بھی تھا, اور جب تک وہ باتیں ثابت نہیں ہو جاتی وہ جھوٹ ہیں. تو ایک طرح سے وہ باتیں, ایک بات تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر جو پہلی باتیں میں نے کی ہیں کہ یو آر ناٹ لائک دیٹ, تو پھر اس وقت جو مدد آپ کی کرنا چاہتا ہے وہ کرے اپنے طور پہ, لیکن ان کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کی مدد لینے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ ان میں سے بہت سے لوگوں کو پرسنلی, جیسے میں آپ کو جانتا ہوں, انہیں بھی میں جانتا ہوں کہ وہ کتنے پانی میں ہیں اور ان کی کیا کرتوتیں تھیں اور وہ کیا کرتے رہے اور کس حد تک وہ جاتے رہے اور وہ کیوں کر رہے ہیں یہ کرنے کے لیے. تو جو وہ ان کو جانتا ہے ان کے ساتھ کھڑے ہو کے وہ آپ کو وہی سمجھے گا کہ جو وہ ہیں. تو اس لیے دونوں سائیڈوں کو یہ وہ باتیں تھیں جو بڑے دن سے میرے اندر چل رہی تھیں اور میں نے روک ہی رکھا, لیکن اب میں نے سوچا کہ یہ باتیں چاہے بالکل کسی بھی لیول پہ یہ ضرور کرنی چاہیے. تیسری بات یہ ہے, آخری بات, کہ اس سے آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک کی سوسائٹی کو کتنا نقصان پہنچتا ہے. امریکہ کو آپ اڈے دے رہے ہیں نہیں دے رہے, کوریڈور دے رہے ہیں نہیں دے رہے, مہنگائی سے لوگ مر رہے ہیں کہ نہیں مر رہے, گورننس ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی, IMF نے کیا کیا, پاکستان کتنی مشکلات میں ہے. اور جو نیشنل نیریٹو ہے
جو ایئر ٹائم ہے ہمارا، جس کے اوپر ایک طرح سے کنسنسس ہوتا ہے، وہ اس کے پیچھے لگا ہوا ہے سارا. یہ وہی بات ہے کہ ہلاکو خان وہاں پہ قبضہ ہو رہا ہے، ہلاکو خان بغداد پہ آ رہا ہے، اور وہ قوس حلال حرام اور وہ اس طرح کی گفتگو چل رہی تھی وہاں پہ. تو اٹس اے ویری پیٹی میٹر ایز ویل. اس سے وڈرا کرنا چاہیے اینڈ لیٹس موو فارورڈ. آج تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. ہو سکے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں اور اپنے کمنٹس بھی دیں. اللہ حافظ.